सरकारी इदारों में अस्करी विंग्स, रेंजर्स ने बड़ा कदम उठा लिया। बैंकों में सियासी दफातर की निशानदही, क्या दहशतगर्दी पनप रही है? कराची में स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफे का एतराफ, सदेबाब क्या? अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा हकायक सनसनीखेज इंकशाफात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सैफान खान। दहशतगर्दी का सामना पूरी दुनिया को है, पूरे मुल्क पाकिस्तान बिलखुसूस इस चैलेंज को फेस करता आ रहा है। और बात जब पाकिस्तान की करें, बिलखुसूस कराची की तरफ अगर स्पेसिफिकली आए तो कराची शहर इस दहशतगर्दी की जंग के अंदर शामिल है। कराची शहर में मल्टी डायमेंशनल जो उस पर टेररिज्म कही जाती है, कई जगह पॉलिटिकल पार्टीज के मिलिटेंट विंग्स काम करते हैं, कहीं पर ऐसी अस्करी तंजीमें, कलदम तंजीमें काम करती हैं, कहीं पर इस वक्त किसी और किस्म की दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी का सामना इस वक्त कराची शहर को करना पड़ता है, जिसके खिलाफ हम देख रहे हैं कि 2013 से एक ऑपरेशन चल रहा है कराची में, और ऑपरेशन के समरात भी हमें मिलते हुए नजर आए थे जब यहाँ के हालात हमें बेहतर होते हुए नजर आए। आज के प्रोग्राम में हम बहुत सी चीजें हाईलाइट करने लगे हैं और मैं आपको सीधा इस पे आते हुए, क्योंकि आज एक अहम इंकशाफ या एतराफ चौधरी निसार साहब ने किया कि हाँ, कराची शहर के अंदर स्ट्रीट क्राइम में इजाफा हुआ है। कुछ लेटेस्ट फिगर्स वगैरह मैं आगे चल के प्रोग्राम में शेयर जरूर करूंगा, लेकिन उसके साथ साथ हमने देखा है कि इस शहर के अंदर जहां सियासी जमातों के मिलिटेंट विंग्स होते हैं, सियासी जमातों की यूनियंस के ऑफिसेस मुख्तलिफ सरकारी इदारों में पाए जाते हैं। अच्छा, ये सरकारी इदारे वो होते हैं जो कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज आम हुर्फ में जिनको कहा जाता है, जो पाकिस्तान की नेशनल एक्सचेकर में भी इनके प्रॉफिट्स जाते हैं, उसमें इनका कंट्रीब्यूशन होता है। और जब ये इन सेक्टर्स में सियासी भर्तियां होती हैं तो उसका नुकसान इकोनॉमी को भी होता है, लेकिन ये तो हमें पता था। लेकिन एक और नुकसान जो होता है, जिसके बारे में अब हमारे सामने चीजें आ रही हैं कि इन सियासी भर्तियों में बहुत से मिलिटेंट विंग्स भी भर्ती हो जाते हैं और वो अपने दफातर खोल लेते हैं इन सरकारी इदारों के अंदर, और वहां से बैठकर न सिर्फ उनको मेडिकल सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट, बल्कि पॉलिटिकल सपोर्ट और हर तरह की सपोर्ट हासिल होती है। और ये जो इंकिशाफ जो है, या फिर आप कह लें ये बात सरप्राइज तो नहीं थी लेकिन पहले से थी, लेकिन एपेक्स कमेटी के इजलास में रिसेंटली ये मामला जेरे गौर भी आया। और जब मैं कह रहा हूं जेरे गौर आया तो इस हवाले से कोई हतमी फैसले भी हुए, और एक हतमी फैसला जो एक प्रेस रिलीज की सूरत में रेंजर्स ने जारी किया और आवाम से कहा कि जी आप बताएं कि अगर आपको लगता है कोई ऐसा आपको नजर आता है तो आप गोश्त मुलाजमीन या अस्करी तंजीम का, तो आप उसकी इत्तला रेंजर्स हेल्पलाइन पे करें। मैं पढ़ के अगर आपको सुनाऊं इसकी वर्डिंग्स। गुज़िश्ता एपेक्स कमेटी के इजलास में यह फैसला किया गया कि किसी सरकारी इदारे में किसी भी सियासी जमात या अस्करी तंजीम के दफातर नहीं होने चाहिए। इस फैसले की रोशनी में तमाम सरकारी इदारों को इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि इस किस्म के सियासी या अस्करी तंजीम के दफातर को फौरी तौर पर बंद कर दिया जाए। बसूरत दीगर तमाम जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इलावा अजी इन इदारों में मौजूद तमाम गोश्त मुलाजमीन जो सियासी और इन अस्करी तंजीमों के असर व सूख की बुनियाद पर भर्ती हुए और इदारों से गैर हाजिर रहते हैं, ये मुलाजमीन दहशतगर्दी की सरगर्मी में मुलव्विस हैं और इनको फिल फौर फारिग कर दिया जाए। रेंजर्स ने ये भी हेल्पलाइन नंबर्स अपने दिए, व्हाट्सएप नंबर, ईमेल्स वगैरह, और 1101 जो उनकी हेल्पलाइन है उसको अभी उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि लोग उस पर इत्तला दे सकते हैं। लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। क्या है बड़ी डेवलपमेंट? वाकई में सरकारी इदारों के अंदर क्या ऐसे गोश्त मुलाजमीन है जो कि दहशतगर्दी में मुलव्विस हो जाते हैं शहर में? ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बड़े इंपॉर्टेंट सवालात हैं। प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस करता चलता हूं, मेरे साथ जनरल राइड मोइनुद्दीन हैदर साहब, साबिक गवर्नर सिंध, साबिक वजीर दाखिला वफाकी मौजूद है। जल साहब, थैंक यू सो मच, आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। खुर्रमशेर जमान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने सिंध असेंबली हैं और कराची के हालात पर, सिंध पर बिलखुसूस काफी एक्टिव रहते हैं। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। अहमद बिलाल महबूब साहब पिलडैट के सरबराह हैं और इस वक्त गवर्नेंस पर गहरी नजर रखता है इनका इदारा, और दीगर मामलात पर भी। अहमद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। जल साहब, आपकी तरफ आते हुए इस प्रोग्राम को लेकर, सवाल को लेकर, ये जो रेंजर्स की जानिब से प्रेस रिलीज आई, एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, ये कितनी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है सरकारी इदारों से सियासत के खात्मे के लिए? कितनी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जल साहब? ये जो डेवलपमेंट है ये इससे पहले भी इस पर काम हुआ था जी, और कहा गया था कि बहुत से अदारे जिसके अंदर सियासी पार्टियों ने अपने दफ्तर कायम किए हुए हैं जी, वो दफ्तर वहां से खत्म किए जाए। एक किस्म का कब्जा है। जब एक पार्टी दफ्तर बनाती है, फिर दूसरी पार्टी आती है, फिर तीसरी आती है, फिर चौथी आती है, फिर आपस की चपकलिश होती है, फिर सियासत आ जाती है, फिर वहां लड़ाई मार कुटाई और सब किस्म के काम शुरू हो जाते हैं। तो इससे पहले यहाँ यूनिवर्सिटियों में, उसके बाद कॉलेजों में
اس کے بعد افسوسناک طریقے سے کہنا پڑتا ہے کہ اسکولوں کے اندر بھی سب پارٹیاں کے زبردستی اپنے جھنڈے لگاتی تھیں. چونکہ میں بہت سارے اسکول میں نے اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں تو ہمارے پاس یہ روزمرہ ہم کوئی مسئلہ پیش آتا ہے کہ جی اے این پی والوں نے زبردستی جھنڈا لگا دیا, اب ان کو اتار کے پیپل پارٹی نے لگا دیا, فلانے نے لگا دیا. تو مطلب ان کی آپس کی رائولری خواہ ایک ادارے کے اندر گھس کر شروع ہو جاتی ہے. اور بہت سے ایسے ادارے کہ جہاں پر ان کا کوئی آرگنائزیشن نہیں ہونی چاہیے, یہ وہاں پر گھستے. تو یہ اسٹیپ اس لیے اٹھایا گیا ہے تاکہ ادارے بلا کسی دھوس دھاندلی کے اپنا کام جو ہے وہ سر انجام دیں اور ان کے پارٹیوں کے دباؤ میں نہ آئیں جو وہاں پر اپنے دفتر قائم کرتی ہے. بلکہ آج سے چند سال پہلے انہوں نے جو بڑے بڑے قد اعظم فوٹویں لگی ان کے لیڈرز کی, وہ سب وہاں سے اتروائی تھیں اور جھنڈے اتروائے تھے. اور یہ ایک ضابطۂ اخلاق گورنر ہاؤس میں طے ہوا تھا جس کے مطابق کہا تھا کہ یہ اتار لیں گے, شہر کے مختلف علاقوں سے بھی اتار لیں گے. تو اب دوبارہ سے اس بات کا اعادہ کیا گیا ہے. مجھے امید ہے اس کو اب سختی سے امپلیمنٹ کیا جائے گا. نہیں تو لاسٹ ٹائم برآمد ہو صاحب جب پچھلی بار یہ ہوا تھا تو پچھلی بار کامیاب نہیں ہوا, تو اس دفعہ کیسے کامیاب ہو جائے گا؟ یعنی وہی سیاسی جماعتیں ہیں, وہی تقریباً حالات ہیں, یا حالات مختلف ہیں کہ اس دفعہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ کامیاب ہو سکتا ہے؟ جھل صاحب کیا ہوگا اس دفعہ؟ پہلے بھی ضابطۂ اخلاق گورنر ہاؤس میں طے پایا تھا اور کافی حد تک یہاں پر جو جھنڈے تھے اور بہت بڑے قد اعظم فوٹوگرافز لگی ہوتی تھی مختلف پارٹی کے لیڈرز کی, اگر آپ نے دیکھا ہو پچھلے چند سالوں سے وہ اتر گئی ہیں. اور اس میں اس وقت بھی اس پہ کچھ نہ کچھ عمل کافی حد تک ہوا تھا. لیکن جہاں تک تعلق ہے, جو آپ نے ایک نئی بات جو دوسری کی ہے کہ بہت سے اداروں میں گوشت ورکر ہیں اور وہ غالباً کس قسم کی ایکٹیویٹیز میں مصروف ہیں, تنخواہ وہاں سے جاری ہے, کسی کو معلوم نہیں ہے. اور یہ وہ ادارے ہیں کیونکہ ہمارا تجربہ یہ ہے کہ جس پارٹی کی حکومت آتی ہے اور جس کو محکمہ ملتا ہے, تعلیم کا ملے یا صحت کا ملے یا لوکل باڈیز کا ملے, وہ اپنے آدمیوں کی بھرتی ضرور کرتا ہے. اور اس میں بہت سارے گوشت ورکر بھی ہوتے ہیں, وہ تنخواہ ان کی پارٹی کو چلی جاتی ہے یا اور مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہے. یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر طرف سے گوشت ورکر نکل رہے ہیں, تعلیم میں بھی نکل رہا ہے, واٹر بورڈ میں بھی نکل رہے ہیں, کے ایم سی کے ڈی اے میں بھی نکل رہے ہیں. تو یہ اس کے اوپر بھی میرے خیال میں بایو میٹرکس لا کر اور ٹیکنالوجی لا کر اس پر بھی کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. یہ جو بات ہے نیا والا پہلو ہے. خرم زمان صاحب, آپ کو لگتا ہے یہ جو بات رینجرز کی طرف سے سامنے آئی ہے کہ ایسے گوشت ملازمین ہیں جو کہ فائنینشلی سپورٹ کرتے ہیں ملیٹنٹ ونگز کو؟ سر یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے. کیا آپ کی پارٹی میں بھی ایسے لوگ ہیں کیا ملیٹنٹ ونگز کو سپورٹ کرتے ہیں, سرکاری دوروں بیٹھتے ہیں؟ آپ بھی پولیٹیکل پارٹی ہیں خرم زمان صاحب, اور کیا ایسا واقعی میں ہو رہا ہے؟ یہ کوئی گراؤنڈ ریالٹی ہے کہ خرم زمان صاحب؟ دیکھیں بالکل یہ حقیقت ہے اور یہ آج کی نئی بات نہیں ہے, بہت پرانی بات ہے. سندھ اسمبلی میں بے شمار بار ہم نے جو ہے لوکل گورنمنٹ منسٹری کے بارے میں بتایا کہ کے ایم سی کے اندر, ڈی ایم سی کے اندر جو ہے نا ایسے ملازم موجود ہیں جو ڈیوٹیز پہ آتی نہیں ہیں اور ان کا نام جو ہے شامل ہے ایسے ٹیررسٹ لسٹ کے اندر. میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت بھی جو اے کیٹیگری کے جو ٹیررسٹ ہیں اس میں سے 190 میں سے 142 ہیں وہ آج بھی مسنگ ہے, جن کو آج بھی آپ کے ڈیفرنٹ ڈپارٹمنٹ جو ہیں ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ ان کو اجازت کون دیتا ہے؟ یہی سیاسی جماعتیں ہیں جو اقتدار کے اندر آتی ہیں. وہ صحیح کہا جنرل صاحب نے, جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں آپ بے شمار ایسی بھرتیاں آپ کو ملیں گی, آپ کو بے شمار ایسی سی ڈی جی کے میں ملے گی, آپ کو کراچی واٹر سپلائی بورڈ بھرا ہوا ہے, کے ایم سی آپ کا بھرا ہوا ہے, ڈی ایم سیز آپ کی بھری ہوئی ہیں. تو دیکھیں گورنمنٹ کے جو انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں, سرکاری ادارے جو ہوتے ہیں, وہ ان کی جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ پبلک کو سرو کرنا ہوتا ہے, وہ سیاسی جماعتوں کے دفتر بنانے کے لیے نہیں ہوتی ہیں. لیکن سیفان اس کے اندر ایک چیز اور بھی ہے کہ یہ ایپکس کمیٹی میں جو فیصلہ ہوا یہ بہت اچھا فیصلہ ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ سرکاری اداروں کے علاوہ ایسے سیاسی دفتر وہ بھی ہیں جو پبلک پلیسز پہ کھولے ہوئے ہیں, پبلک پارکس کے اندر کھولے ہوئے ہیں, اور اس کے علاوہ جو ہے یہ ڈسپینسریز میں کھولے ہوئے ہیں. سندھ گورنمنٹ کی بی ایچ یوز کے اندر پولیٹیکل آفس کھولے, وہاں پہ قبضہ کیا ہوا ہے. یہاں تک کہ ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کے گھروں پہ قبضہ کیا ہوا ہے, کمرشل آفیسز پہ قبضہ کیا اور وہاں پہ سرکاری دفتر کھولے ہوئے ہیں. روڈوں پہ فٹ پاتھ کے اوپر نظر آئے گا آپ کو سیاسی جماعتوں کی کراچی کے اندر دفتر کھولے ہوئے ہیں. میرے اپنے حلقے کے اندر میں آپ کو بتاؤں, ڈسپینسری کے اندر وہ جو ہے سیاسی جماعت کا دفتر کھولا ہوا ہے, ایک پارک کے اندر دفتر کھولا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ ڈسپینسری میں دفتر کھولا ہوا ہے, اسکول میں دفتر کھولا ہوا ہے. سندھ گورنمنٹ کا, سٹنگ گورنمنٹ کا جو ہے میرے حلقے کے اندر بی ایچ یو کے اندر جو ہے وہ دفتر کھولا ہوا ہے. تو اس طرح قبضے ہو جاتے ہیں اور اسی طرح جو ہے نا گھوسٹ امپلائیز آتے ہیں, وہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں, ڈیوٹیز پہ آتے نہیں, ان کو تنخواہیں ملتی ہیں اور سرکار کے اوپر بوجھ آتا ہے. لیکن دہشت گردی بھی کرتے ہیں خرم صاحب, جو بالکل ایسے بہت سارے کیسز آپ کے سامنے ہیں, ایسے مرڈر کیسز آئے ہیں,
پچھلے دنوں کوئی ایسی نیوز بھی سامنے آئی تھی کہ یہ جو آپ کا فائر بریگیڈ کا ڈپارٹمنٹ ہے وہاں سے کچھ ٹارگٹ کلرز پکڑے گئے تھے. کراچی کے اندر چیزیں سامنے آتی رہی ہیں, لیکن بات یہ کہ ہماری گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. رینجرز ہو گیا یا ایپیکس کمیٹی ہو گئی, یہ تو ایک ایسا تحفہ اس کراچی شہر کو مل گیا. اگر یہ نہیں ہوتا اچھا تو کراچی کے شہری کیا کریں. ٹھیک ہے, میں ایک بریک کی طرف بڑھوں گا اور احمد بلال صاحب آپ کی طرف ہی, کیونکہ کمیٹی کا فیصلہ ہے تو آپ سے جاننا ہے کہ اس کے عمل درآمد میں کیا رکاوٹیں آ سکتی ہیں اور کس طرح اس کا عمل درآمد ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جی آئی ٹیز کا تذکرہ ہوا ہے, تو ایسی بہت سی جی آئی ٹیز آئیں اور میں آپ کو دکھاؤں گا بھی جس کے اندر یہ کہا گیا کہ ہم فلاں ادارے میں کام کرتے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف بینکس کو اس پر وارن کیا گیا ہے, ان کو بھی خطوط لکھے گئے ہیں بینکس کے اندر کیا ہو رہا ہے, وہاں پر بھی کیا سیاسی دفاتر بن چکے ہیں مختلف تنظیموں کے. یہ میں آپ کو دکھاؤں گا اس بریک کے بعد. دیکھتے رہے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب. بے نقاب میں سیاسی اداروں میں, سرکاری اداروں میں سیاسی بھرتیاں جن کی وجہ سے نہ صرف وہ ادارے اکنامکلی تباہ ہو رہے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو معیشت کو امپیکٹ ہو رہا ہے وہ اپنی جگہ, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر ایسے گھوسٹ ملازمین کام کرتے ہیں جو فائنینشل سپورٹ کے بعد اس شہر میں دہشت گردی کرتے ہیں مبینہ طور پر. یہ ایپیکس کمیٹی کے فیصلے ہوئے ہیں, ان کی عمل درآمد پر ہم آئیں گے. میں احمد بلال صاحب کی طرف آؤں. میرے ساتھ احمد بلال محو صاحب پلڈیٹ کے سربراہ موجود ہیں, خرم سمان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے, اور ان کے ساتھ جنرل ٹائٹ معین الدین حیدر صاحب سابق گورنر سندھ ہمیں اس پر جوائن کر چکے ہیں. میں مزید اس پہ گفتگو کرنے سے پہلے کچھ کمپلینز آپ کو دکھانا چاہوں گا. جو ایک بینک, قومی بینک ہے, جس کے بارے میں باقاعدہ ایف آئی اے اور رینجرز کو کمپلینز لانچ ہوئی, اور یہ وہیں کے امپلائیز اور مختلف لوگوں کی طرف سے بتایا گیا کہ فلاں برانچ کا مینیجر یا فلاں برانچ کا ڈپٹی مینیجر یا برانچ مینیجر یا پھر ای وی پی یا پھر ایس ای وی پی یا پھر اس وقت مختلف جو عہدوں پہ لوگ کام کرتے ہیں, وہاں پر وہ لوگ ایک سیاسی تنظیم, اور صاف صاف نام بتاؤں تو ایم کیو ایم کا نام لکھا ہے لیٹرز میں کہ ان کی سرپرستی میں وہاں پر اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, یا پھر ان کے تعلقات اچھے ہیں ان لوگوں سے ایم کیو ایم سے, یا پھر وہ کسی اور وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں. اس طرح کی کئی کمپلینز ایف آئی اے اور رینجرز کو گئیں, اس طرح کی بہت سی کمپلینز. ہم نے کمپلینز ساری ریکارڈ حاصل کیا. میں اس کے بعد آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں. جو 23 جون کو خط لکھا گیا رینجرز کی طرف سے, یہ خط تمام بینکس کو ارسال شاید ہوا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے جی ایم کو, نیشنل بینک کے جی ایم کو ارسال ہوا ہے, اور اس میں ہدایت کی گئی ہے جو میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں کہ it has been reliably learned that MQM has been maintaining its offices with office bearers in different banks over the last many years, whereas such activities were sustained by the coercion of militant wing of the SAT party. پھر سپریم کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دیا ہوا ہے کراچی بدامنی کیس 2011 کا, اور یہ کہا ہے جی it is requested to take such stock of the aforesaid misuse of your esteemed banks, branches, buildings in case of any resistance. Pakistan Rangers is available on short notice. یہ خط ارسال کیا گیا بینکس کو. احمد بلال صاحب, تو ہم نے کے پی ٹی, مختلف ادارے, اب کمرشل بینکس, سرکاری بینکس, سر یہ کیا ہے اس وقت؟ احمد بلال صاحب, رینجرز لکھ رہی ہے بینکس کو کہ ایسے اگر لوگ ہیں تو آپ دفاتر سے اپنے نکالیں ایسے لوگوں کو. کتنا سگنیفیکنٹ ہے یہ سٹیپ احمد بلال صاحب؟ دیکھیے, یہ اس لحاظ سے بڑا سگنیفیکنٹ ہے کہ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہمارے ملک میں جو قانون کے نفاذ کا معاملہ ہے وہ بہت کمزور ہے. یعنی یہ تو ایک بالکل ظاہر سی بات ہے کہ کسی سیاسی جماعت کا یا کسی ملیٹنٹ ونگ کا کسی سرکاری ادارے کے اندر دفتر نہیں ہونا چاہیے, اور یہ کہ کوئی گھوسٹ امپلائی ہونے کا کوئی تصور ہی نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ صحیح کہا ابھی آپ کے باقی پینلسٹ نے کہ یہ گزشتہ کئی سالوں سے یہ سلسلہ مسلسل جاری ہے, اور کبھی یہ سلسلہ بڑا زور شور سے اٹھتا ہے اور پھر بیٹھ جاتا ہے, لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ گھوسٹ امپلائیز موجود ہیں اور یہ آفیسز بھی سرکاری اداروں کے اندر موجود ہیں. یہ کیوں نہیں ہٹائے جا سکتے, ان کو کیوں نہیں ان سے پاک کیا جاتا, یہ ہے اصل مسئلہ, اور یہ وہ سیریس مسئلہ ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو پا رہا. دیکھیے, جو سیاسی جماعتیں مختلف لیولز پہ, صوبائی سطح پہ یا مقامی سطح پہ برسر اقتدار رہی ہیں یا ہیں, وہ بذات خود اس سارے کام میں شریک رہی ہیں. وہ اپنے کارکنوں کو, اپنے لوگوں کو
तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, उनको पेट्रोनाइज करने के लिए, सही। उनको माली इमदाद बहम पहुंचाने के लिए, अहमद लाल साहब, उनको गोस्ट एम्प्लॉइज के तौर पे बिल्कुल लाती ठीक है। हैं। अहमद लाल साहब, ये मुझे बताएं कि अगर एक तो लेबर डिविजन्स हैं, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस, इनके पॉलिटिकल एफिलिएशंस होते हैं, लेबर डिविजन्स, क्या उनका खात्मा हो जाना चाहिए सिरे से, या फिर लेबर डिवीजन से खात्मा हो जाए, या फिर ये सियासी बुनियाद पे जो लोग अंदर आ चुके हैं उनकी सफाई होनी चाहिए? ये होना क्या चाहिए इस सिलसिले में? देखिए, अगर तो वो जेन्युइन किस्म की लेबर यूनियंस हों जी, जो बिल्कुल जेन्युइनली लेजिटिमली इलेक्टेड, जिनको बारगेनिंग एजेंट का दर्जा दिया जाता है, अगर वो हैं तो उनके दफातर अगर सरकारी इदारों में मौजूद हैं एक महदूद से जगह पे, तो वो कोई इतनी तशवीश की बात नहीं है। तशवीश की बात इसकी तरफ इशारा नहीं किया जा रहा। इशारा जिस चीज़ की तरफ किया जा रहा है कि इन का लेबर यूनियंस की आड़ में इन सरकारी जमातों ने अपने फुटहोल्ड कायम कर लिए हैं, अपने दफातर कायम कर लिए हैं, जिनके ज़रिए से वो अपने सियासी काम सर अंजाम देती हैं और अपने फिर दीगर ऐसे गैर कानूनी किस्म के काम सर अंजाम देती हैं। तो असल मसला तो वो है, तो लेकिन उस मसले को ख़त्म नहीं किया जा रहा क्योंकि सियासी जमातों की तरफ से ताउन नहीं है। दोनों बड़ी सियासी जमातें जो सिंध के अंदर हुक्मरान रही हैं या हैं, उनकी तरफ से सिंध के रेंजर्स के साथ ताउन का मामला जो है वो ज़रा कमज़ोर है। तो यही वजह है कि इसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो पा रहा। अच्छा, अब खुर्रम ज़मान साहब, आपकी तरफ आते हुए, क्या ये जो खत अब इस वक्त रेंजर्स की तरफ से बैंक्स को अरसाल हुआ, इस तरह और इदारों को भी लिखा गया होगा और एपेक्स कमेटी का फैसला हो चुका है, अमल दरामद खुर्रम ज़मान साहब हो रहा है इस पर? ये खतों देखिए सैफान साहब, आपने कहा कि इसमें जो ना गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस के अंदर फ़र्क आता है। मैं आपको बताऊं, इसका सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट पड़ता है और जो सबसे बड़ा रीज़न है कि सियासी जमातें अपने लोगों को सरकारी इदारों के अंदर भर्ती करती है, उसका एक बहुत बड़ी वजह, उसकी वजह यह है कि जब इलेक्शंस होते हैं तो इन्हीं सरकारी इदारों में से जो है प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स और इलेक्शन के अमले की ड्यूटियां लगाई जाती हैं। जैसे कि कराची वाटर सप्लाई बोर्ड हो गया, KMC हो गया, एजुकेशन डिपार्टमेंट हो गया। आप कराची का एग्जाम्पल ले लें, कराची के अंदर कितना हमने शोर मचाया कि धांधली होती है। देखें, जब ये सियासी कारकुन इन सियासी इदारों के अंदर नौकरियां करेंगे और इनके जो लीडर्स हैं जो इनको नौकरियां दिलाते हैं, तो आप मुझे बताएं कि जब इलेक्शंस के दिन होंगे तो ये किसके साथ फेथफुल होंगे? अपने मुल्क के साथ फेथफुल होंगे या अपनी उन सियासी जमातों के साथ होंगे? देखें, एक वाटर बोर्ड का मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जो पुराने आपके यहाँ पे सिटिंग वो थे, अपने चेयरमैन थे हाजी मुनव्वर साहब, उन्होंने पिछले दिनों कहा था सिटिंग चेयरमैन ने वाटर बोर्ड के कि मुस्तफ़ा कमाल जो आपके मेयर थे, उनके दौर के अंदर हजारों लड़कों को जो है सियासी जमात के भर्ती किया गया था कराची वाटर बोर्ड में। और आज की रिपोर्ट ये है कि कराची वाटर बोर्ड के अंदर टोटल 13,000 मुलाजिम हैं, जिसके अंदर अंदाजन 2 से 2,500 जो हैं वो सियासी भर्तियां हैं। और आपको टोटल ज़रूरत जो कराची वाटर सप्लाई बोर्ड के अंदर है वो 3 से 4,000 है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि मुल्क को नुकसान कितना हो रहा है, इकॉनमी में इनकी परफॉर्मेंस नहीं है। और मैं आपको बताऊं कि जैसे कि मेरा हल्का है, मेरे यहाँ पानी का एक बहुत बड़ा मसला है, इतना मसला है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता हूँ। और जब वाटर बोर्ड के अमले से बात करें या उनको रेजिडेंट्स कहते हैं कि हमारे इलाके में पानी नहीं आ रहा है, आप पानी का मसला हल करें, तो वो जवाब देते हैं कि बल्ले को वोट दिया, बल्ले से जाके जो है ना पानी मांगो। तो इस तरीके से पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन भी होती है उसके बाद लोगों के साथ। ठीक है। अच्छा जनरल साहब, ये जो ओपनली इस वक्त कहा गया और इसमें तो बाकायदा रेंजर्स ने MQM का नाम लिखा है, जो बैंक को खत लिखा है, स्टेट बैंक को, नेशनल बैंक के GM को, और कहा है जी आपके ऑफिसेज हैं, दफातर हैं, और उसमें क्रिमिनल साफ साफ लिखा है जल मुईद साहब। ये इससे ओपन क्या हो सकता है? अब उसके बाद क्या होना चाहिए? ये तो मैं आपसे अर्ज करूं कि पिछले तकरीबन 19-20 साल से मैं कराची की सिचुएशन से बाखबर रहता हूं, और जिस ज़माने में मैं गवर्नर था यहाँ, तो नवाज शरीफ ने बैंकिंग रिफॉर्म्स पहली जो थी वो इंट्रोड्यूस की थी, जो बैंक्स को ओपन किया गया था और कहा था आस्ता आस्ता इनको ठीक करके प्राइवेटाइज किया जाएगा। उस वक्त UBL और HPL भी और काफ़ी दूसरे अलाइड सारे सरकारी बैंक थे। और एज ए गवर्नर, हालांकि ये काम चीफ मिनिस्टर का था, उन्होंने ख़ास तौर पर मुझे टास्क दिया कि इनकी जो यूनियंस हैं वो बेइंतहा मजबूत हैं और मैनेजमेंट उनके सामने बेबस है। ये तमाम जो पीली टैक्सी की स्कीम है या और कोई स्कीम आती है, सब इनके अपने लोग इसको हड़प कर जाते हैं और मैनेजमेंट इनके सामने बेबस है। ये बड़े बड़े लोन इनके तमाम लोग जो है यूनियन के ले लेते हैं। अच्छा। और मैं आपको बता रहा हूं कि तमाम जो बड़े बड़े दफातर थे, चाहे ये सरकारी हों या नीम सरकारी हों या बैंक्स के हों, वहां कदे आदम बड़ी बड़ी फोटोएं लगी होती थी, झंडे लगे होते थे, इनके दफ्तर मौजूद होते थे।
لیکن اب جو ہے کافی حد تک کم ہو گئے. اچھا. اور نیشنل بینک سرکاری ادارہ ضرور ہے لیکن ان کے پاس پاور ہے اور ان کے پاس پہنچ ہے, پولیس کے ساتھ بھی پہنچ ہے ان کی, اور ان کے یہ جو ہے رینجرز کی بھی مدد ہمیشہ لے سکتے ہیں. کوئی اگر غیر ضروری طور پہ پریشر لا رہا ہو یا دفتر بنا رہا ہو یا غیر قانونی کام کر رہا ہو, باقی رہے اس کے جو امپلائیز ہیں اس میں سے کچھ لوگ جو ہوں گے وہ پیپل پارٹی کو ووٹ دینا چاہیں گے الیکشن میں, کوئی ایم کیو ایم کو دینا چاہیں گے, کوئی اے این پی کو دینا چاہیں گے, کوئی تحریک انصاف کو دینا چاہیں گے, وہ ان کا پرسنل معاملہ ہے لیکن دفتر وہاں نہیں قائم ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, صحیح بات ہے. جیسا ایک بریک کی طرف بڑھیں گے اور میرے خیال سے بہت اچھی بات آپ نے کی, میں آتا ہوں آپ کے پاس جواب کمپلیٹ لیتے ہیں, لیکن کیا کراچی شہر میں ہو کیا رہا ہے اس وقت, کیونکہ جو فگرز ہمارے پاس رمضان مبارک کے مہینے کے آئے ہیں اسٹریٹ کرائمز کے, وہ فگرز کچھ اور ہی پکچر پیش کر رہے ہیں. آج چودھری نثار صاحب بھی اس کا اعتراف کر رہے ہیں. اس کا سدباب کیا ہے, یا ہے بھی یا نہیں, یا پھر یہ جن بے قابو ہو چکا ہے؟ اس بریک کے بعد جانیں گے. دیکھتے رہے گا بے نقاب. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب. کراچی شہر کے اندر ایک مہینے کے دوران 3000 سے زیادہ اسٹریٹ کرائم کے انسیڈنٹس رپورٹ ہوئے ہیں. یعنی اس کے علاوہ کتنے ہوئے ہیں وہ ہم آپ کو اس کا اندازہ خود لگائیں, کیونکہ جو لوگ رپورٹ کر رہے ہیں وہ 3000 سے زیادہ ہیں. اور جو سی پی ایل سی سے ڈیٹا ہم نے کلیکٹ کیا ہے وہ بھی لاسٹ ایئر کے مقابلے میں آپ دیکھیں تو لاسٹ ایئر کے مقابلے میں زیادہ ہے. اس وقت اندھا دھند طور پر عید جس طرح آ رہی ہے تو یہ کرائم جس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی چھیننے سے لے کر بائک چھیننے کا, بائک چھیننے سے لے کے موبائل کی اسنیچ اور موبائل تھیفٹ, ہر طرح کے وہ کرائمز جو جس کو آپ کہتے ہیں جی اسٹریٹ کرائمز, وہ اس وقت ایک ہوش ربا اضافہ اس میں اندر ہوا ہے پچھلے سال کے مقابلے میں. آپ یہ ڈیٹا سی پی ایل سی کا دیکھ رہے ہیں جو 2005 سے کمپیریزن میں ہے, ایک اضافہ بڑا شدید ہے. آج چودھری نثار صاحب نے بھی اس کا اعتراف کر لیا کہ واقعی میں اضافہ ہوا ہے. میں اسٹارٹ کرتے ہوئے احمد بلال صاحب, ہو از ریسپانسبل فار دس سر؟ یہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز, تو پھر ہم کیا رینجرز کو کہیں, پولیس کو کہیں, سندھ حکومت کو, کون ذمہ دار ہے؟ وفاقی حکومت ذمہ دار ہے؟ یہ کراچی کے شہری محفوظ نہیں ہے اس وقت فیل کر رہے ہیں اپنے آپ کو آج, خصوصاً عید جس طرح آ رہی ہے. دیکھیے بنیادی طور پہ تو صوبائی حکومت ذمہ دار ہے, اور صوبائی حکومت کی ایڈ کو جو بھی لوگ آئے ہوئے ہیں, خواہ وہ پولیس ہے خواہ وہ رینجرز ہیں, پھر ان کو بھی ذمہ داری اٹھانی پڑتی ہے. یہ سبھی لوگ ذمہ دار ہیں. لیکن یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پچھلے چند سالوں کے اندر چونکہ زیادہ فوکس ٹارگٹ کلنگ کے اوپر اور دہشت گردی کو ختم کرنے کے اوپر رہا ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ فوکس اگر ان دو چیزوں پہ رہا ہے اور اس کے اندر خاطر خواہ امپروومنٹ بھی دیکھنے میں آئی ہے, تو غالباً پھر یہ جو اسٹریٹ کرائمز ہیں ان کے اوپر اس طرح کا فوکس نہیں رہا, اسی لیے اس کے اندر کمی بھی نہیں آئی اور اب اس میں اضافہ بھی دیکھنے میں آیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے, اور اس پہ فوکس کرنے کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دہشت گردی اور ٹارگٹ کلنگ کے اوپر فوکس کم ہو. تو اگر نفری کی کمی کا مسئلہ ہے تو اس کو حل کیا جانا چاہیے, لیکن ایک بڑا مسئلہ یہ ہے وہ سندھ حکومت اس کو حل کرنے پہ تیار نہیں ہے کہ وہ پولیس کے اندر سیاسی بھرتیاں کرتی ہے, پولیس کے اندر سیاسی ٹرانسفرز کرتی ہے, سیاسی پروموشنز کرتی ہے. اس کے نتیجے میں پولیس جو ہے وہ تو عضو معطل بن کے رہ گئی ہے. تو سارا ملبہ جو ہے اب رینجرز پہ آ کے گر گیا ہے. تو جب تک پولیس کو آپ ایکٹیویٹ نہیں کریں گے اور لوکل گورنمنٹ کو یہاں پہ ایک ایکٹیویٹ نہیں کریں گے, اس وقت تک یہ کام مستقل طور پہ ہوگا نہیں. اس لیے اس کو فوری طور پہ تو خیر فوکس کر کے شاید کسی حد تک کمی کر لی جائے, لیکن مستقل اس کا علاج یہی ہے کہ پولیس کو ایکٹیویٹ کیا جائے اور لوکل گورنمنٹ کو یہاں پہ فعال بنایا جائے. یہ دو کام جب تک نہیں ہوں گے جب تک اس کا مستقل حل تو ہوگا نہیں, اور صوبائی حکومت اس کی سب سے زیادہ ذمہ دار ہے, اس میں تو کوئی دوسری رائے ہو نہیں سکتی. اچھا جل صاحب, یہ جو جن بے قابو ہو چکا ہے اسٹریٹ کرائمز کا, ایک بار پھر سے یہ کس طرح تھم سکتا ہے معاملہ, یا پھر یہ معاملہ ہاتھ سے جا رہا ہے؟ آج چودھری نثار تسلیم کر رہے ہیں, اعتراف کر رہے ہیں. جی دیکھیں, میرا تجربہ یہ ہے کہ ہر عید کے موقع پر, ہر رمضان کے موقع پر کراچی میں کرائم بہت بڑھ جاتا ہے, اور خصوصاً اسٹریٹ کرائم, پرس چھیننا, موبائل چھیننا, پیسے چھیننا, سامان چھین کے بھاگ جانا. ابھی آپ دیکھیے آج سے بینکنگ ایکٹیویٹی جو ہے ملک میں چھٹیوں سے بند ہو گئی ہے. اب 4-5 دن کی چھٹیاں ہیں, اور ابھی جس طرح یہ چاند رات ہے اس پہ بے انتہا خریداری ہوتی ہے,
करोड़ों रुपए का टर्नओवर होता है, तो वो लोग बैंकों में पैसे जमा नहीं कर सकते और वो अपने घरों को लेके जाते हैं या कहीं और लेके जाते हैं, रास्ते में बहुत लूटे जाते हैं। ये अब से पैटर्न नहीं है, ये 15-20 साल से मैं पैटर्न देख रहा हूं। और ईद के मौके पर बहुत लोग कराची का रुख करते हैं। आप देखेंगे फकीरों की भरमार है, उसमें कितने जेन्युइन फकीर हैं, कितने उस पर जब मौका मिले तो कोई चीज चोरी करने के और डाका मारने वाले हैं। ये भी आपको पता है कि रमजान के महीने में जो एहतराम मुसलमान, बहुत से तो एहतिकाफ में बैठ रहे हैं और बहुत नमाजें पढ़ रहे हैं तरावी, लेकिन इसी शहर के अंदर ये पता है आपको डाके भी ज्यादा बड़े हैं। अभी अगले रोज 2 डाकुओं को जलाया गया, सही बात है। उसमें से एक तो जल के मर गया, दूसरे के अब तक जो था। तो मतलब इससे आप अंदाजा लगाइए, जो मेरा तजर्बा यह है कि हर ईद के मौके पर क्राइम हमेशा बढ़ जाता है। इसका सद्देबाब क्या है? नहीं, लेकिन सर मैं मेरे ख्याल में इसका सद्देबाब ये ये सर लास्ट ईयर के मुकाबले में इस साल काफी ज्यादा, यानी पिछले साल भी रमजान आए थे माशाल्लाह, पिछले साल ईद थी, जो ईद पर हालत थी उससे कहीं ज्यादा बदतर हालत है इस दफा ईद पर। इसकी वजह क्या है कि मतलब हर साल होता है, लेकिन लास्ट ईयर के मुकाबले में ऑपरेशन इतने सख्त होने के बावजूद, बार बार ये कहने के बावजूद कि ऑपरेशन को तेज कर दिया गया जल साहब, फिर भी ये क्राइम रुक नहीं रहा, हाथ भी नहीं आ रहा किसी के। देखिए, मेरी अक्सर बात होती रहती है रेंजर्स वालों से भी, पुलिस वालों से भी, और मैं इनसे ये कहता हूं कि कराची के शहरी स्ट्रीट क्राइम की वजह से बहुत परेशान हैं। निस्बतन कम फैमिली दहशतगर्दी का शिकार होती हैं, कोई बम ब्लास्ट होता है या कुछ और, लेकिन ये स्ट्रीट क्राइम का जो है आपको बहुत सुनने को मिलता है कि जो मेरा मोबाइल छिन गया, मेरा पर्स छिन गया, मिसेस जेवर उतरवा लिया वगैरह वगैरह। तो वो यही कहते हैं कि हमने अपनी तवज्जो जो रखी हुई है वो दहशतगर्दी पे रखी हुई है, कालादम तंजीमों पे रखी हुई है, और हम ज्यादा जोर उस पर लगा रहे हैं। लेकिन ये भी कह रहे हैं कि अभी हम अपनी कोई ना कोई फोर्स, पुलिस वाले खसूसन, वो कह रहे हैं हम स्पेयर करेंगे जो इस काम पर तवज्जो देगी। लेकिन इसमें अहम काम यह जो आपके सामने आया है कि कराची शहर पूरी तरह कैमरों से कवर नहीं है, उसमें से काफी कैमरे नाकारा हो गए हैं, काफी का रेजोल्यूशन कमजोर है। और इसी अपेक्स कमेटी जिसका आप बात करें, इस अपेक्स कमेटी में यह फैसला हुआ कि यहां पर कैमरों की तादाद बढ़ाई जाएगी, हाई रेजोल्यूशन कैमरे लगाए जाएंगे, और यहां पर नफरी भी पुलिस की बढ़ाई जाएगी जो कि कम है। जब ये स्टेप्स उठाएंगे, उनकी ट्रेनिंग ठीक होगी, तो मेरे ख्याल है इन सूरत हाल में स्ट्रीट क्राइम में बेहतरी आएगी। सही है, ठीक है सर, ये हो। लेकिन चौधरी निसार साहब ने तो इस पद तक, अहमद बिलाल साहब, एतराफ किया इस बात का कि हुआ है, मतलब अब तक आप जिस तरह कह रहे हैं सिंध हुकूमत इस प्रिंसिपली रिस्पॉन्सिबल, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल जो है सिंध हुकूमत है, तो अहमद बिलाल साहब इस पर क्या वफाक इंटरवीन कर जाए कराची के शहरियों को रिलीफ देने के लिए? क्या करें अहमद बिलाल साहब? यानी जिस तरह के हालात हो चुके हैं, किधर जाए आवाम, कहाँ जाए, किससे पूछे? देखिए, एक लिहाज से तो वफाक इंटरवीन कर ही रहा है, लेकिन वो सूबे की दरख्वास्त पे कर रहा है। अब ये जो रेंजर्स है ये तो एक वफाकी इदारा है और ये 25 साल से सूबे की मदद के लिए आया हुआ है, लेकिन सूबे को भी अपनी मदद खुद करनी पड़ेगी ना। अब सूबा जो है वो अपनी मदद खुद करने को तैयार नहीं है। 25 साल से वो रेंजर्स पे डिपेंडेंट है, अपनी पुलिस की भर्तियाँ कर रहा है, उस पर खर्च भी कर रहा है, लेकिन उसके ऊपर करप्शन की वजह से और सियासी असर रसूख की वजह से वो पैसा ज़ाया जा रहा है। पुलिस अपना काम नहीं कर रही और पुलिस एफिशिएंट नहीं है, पुलिस जो है वो उस तरह से होशियार नहीं है। और आप ये कैमरों की बात मोइनुद्दीन हैदर साहब कर रहे थे, आज दुनिया भर में कैमरों के ज़रिए ही काम होता है, हर जगह पे पुलिस का सिपाही नहीं खड़ा होता। लेकिन अब ये जो कैमरे लगाए गए हैं उसके अंदर भी लगता है करप्शन हुई है, क्योंकि वो कैमरे सब स्टैंडर्ड थे, वक्त के ऊपर वो काम नहीं करते और उसके नतीजे में वो अपना जो उनके से फ़ायदा हासिल करना होता है वो फ़ायदा हासिल नहीं होता। तो मतलब ये है कि करप्शन जो है वो जब तक वो ख़त्म नहीं होगी, सही बात है, और जब तक कि सूबाई हुकूमत अपनी जिम्मेदारी महसूस नहीं करेगी, उस वक्त तक आप इससे कोई बेहतरी की उम्मीद नहीं रख सकते। साहब आपकी तरफ आते हुए, ये खुरमान साहब क्या वजह है इसकी? इस पर स्ट्रीट क्राइम तो थम नहीं रहे, इस पर आपके अपने हल्के में क्या सूरत हाल है? देखिए और क्या बात हो रही है? देखिए, ये पॉसिबल ही नहीं है कि हालात बेहतर हो जाएं। देखिए, सबसे पहले कैमरे की बात हो रही है। मैं आपको बताऊं कि शहर कराची के अंदर इस वक्त 2292 कैमरे लगे हुए हैं, और अगर लंदन का कंपैरिजन करें तो लंदन जो है वो कराची से छोटा शहर है और वहाँ पे 60,000 कैमरास लगे हुए हैं, और हमारे जो 2292 कैमरे हैं उसके अंदर से 40% जो वो ख़राब हैं। अच्छा, उसके बाद हम आगे चलते हैं। देखिए, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड कहता है कि आपके पास एक पुलिस वाला जो है वो 350 अफराद के लिए होना चाहिए, और शहर कराची के अंदर जो है एक पुलिस वाला 850 अफराद को देख रहा है। और आगे चले जाते हैं,
آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو بھرتیاں ہوتی ہیں، جو ایس ایچ اوز آتے ہیں، جو پوسٹ ہوتے ہیں، وہ پیسہ دے کر آتے ہیں. سب جانتے ہیں کہ شہر کراچی کے اندر خاص طور پہ یا پورے صوبے سندھ کے اندر جو ایس ایچ اوز لگتے ہیں وہ پیسہ دے کے لگتے ہیں. اب ان کو مہینہ بھی جمع کرانا ہے اپنے باسز کو. اب آپ مجھے بتائیں کہ وہ پیسہ مکمل کریں گے یا وہ کرائم کو دیکھیں گے؟ اسٹریٹ کرائم تو آپ کا کام ہو ہی نہیں سکتا ہے. بازاروں کے اندر جو ہے جتنی بھی انکروچمنٹ لگی ہوئی ہے آج کی تاریخ میں، جتنی انکروچمنٹ ہے، ہر جگہ سے پولیس کے وہاں سے جو لوگ ہیں وہ پیسہ جمع کرتے ہیں. اب وہ پیسہ جمع کرنے میں وقت گزاریں گے یا اسٹریٹ کرائم کرنے کو دیکھیں گے؟ اس کے بعد آپ اور آگے چلے جائیں. لیکن خرم صاحب یہ جو سارے فیصلے ایپیکس کمیٹی کے اندر، جس طرح بھی جن صاحب نے بتایا، یہ اس پر فیصلے ہوئے کہ 12 میگا پکسل کے کیمرے اس شہر میں لگیں گے، اور یہ معاملات تو فیصلے تو ہوئے ہیں سر، لیکن کیا آپ ان فیصلوں سے مطمئن نہیں ہیں؟ اس کا اصل میں دیکھیں کیمرے تو لگے ہیں. دیکھیں ڈسپائٹ جو ہے نا رائز ان کرائم، اس کا مطلب بالکل نہیں ہے کہ آپریشن کو پیچھے لے جایا جائے یا اس کو رول بیک کر لیا جائے. آپریشن بالکل چلنا چاہیے. ایپیکس کمیٹی کے جو فیصلے ہیں اس کے اوپر بالکل کام ہونا چاہیے. سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، چیف منسٹر کی ذمہ داری ہے کہ اس کے اوپر عمل کریں. لیکن دیکھیں جب کیمرے لگتے ہیں تو کیمرے کے اندر کرپشن ہو جاتی ہے. جب پولیس میں بھرتیاں ہوتی ہیں تو وہ میرٹ کے اوپر نہیں ہوتی ہیں. جب سیاسی دفتر کھولتے ہیں سیاسی سرکاری اداروں کے اندر تو سٹنگ گورنمنٹ جو خود بیٹھ کے کام کر رہی ہے. ابھی ایپیکس کمیٹی کہاں جائے؟ کیا کیا چیزیں دیکھیں؟ فوج کیا کیا دیکھے گی؟ فوج اپنی جو ہے اپنے بارڈرز کو بھی دیکھے گی، آپ کے شہر کراچی کو بھی دیکھے گی، پھر سرکاری جو دفتر ہیں ان کے اندر کیا ہو رہا ہے ان کو بھی دیکھے گی. تو جب تک ہم اونرشپ نہیں لیں گے، جب تک اس چیز کو سمجھیں گی نہیں کہ اس ملک کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، چیزوں کو بہتر کرنا ہے، لائل ہونا ہے اپنے ملک کے ساتھ، تو دیکھیں چیزیں ٹھیک نہیں ہونے والی ہیں. پھر وہی بات ہوگی، کہیں گے کہ فوج آ گئی، فوج نے مارشل لا لگ گیا. دیکھیں آپ عوام کو خود چاہتے ہیں، آپ تو خود ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں. ہمارے جو لوگ ڈیموکریسی کے اندر بیٹھے ہیں، جو ڈیموکریسی کے چیمپئنز ہیں، جو کہتے ہیں. لیکن خرم صاحب مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو فگرز بتا رہی ہیں لاسٹ ایئر سے یہاں پر رینجز جو ہے اچھے خاصے آپریشن کر رہی ہے، دہشت گردوں کے خلاف، بھتہ خوروں کے خلاف، ٹارگٹ کلر سے خلاف گرفتار کر رہی ہے، تو اس کے باوجود اسٹریٹ کرائمز بڑھ رہے ہیں. اس کا مطلب ایفیکٹولی ایپیکس کمیٹی کے فیصلے کے مطابق یا رینجز کے حساب سے جو آپریشنز ہو رہے ہیں وہ ٹارگٹ کلرز کے خلاف ہو رہے ہیں، وہ ٹیررسٹ کے خلاف ہو رہے ہیں. اس کے اندر دیکھیں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے اندر کمی آئی ہے. لیکن دیکھیں اسٹریٹ کرائمز تو اب کیا رینجز جا کے اسٹریٹ کرائم کو بھی دیکھے گی؟ یہ تو سندھ پولیس کا کام ہے. یہ تو آپ کے جو چیف منسٹر ہیں ان کی ذمہ داری کہ ان چیزوں کو دیکھیں، پرسنلی دیکھیں ان چیزوں کو. عورتیں گھروں سے نکلتی ہیں، سگنل پہ جا کے کھڑی ہوتی ہیں، ان کی گھڑی اتار لیتے ہیں، ان کی جویلری اتار لیتے ہیں. پھر راستے میں نکلتا ہے کوئی بائک پہ جا رہا ہوتا ہے اس کو روک کے اس کے موبائل چھین لیتے ہیں. بینک سے کوئی نکلتا ہے جا کے اپنے پیسے نکال کے آگے جاتا ہے، سگنل پہ پہنچتا ہے تو وہاں پہ اس کو لوٹ لیتے ہیں. یہ تو ایک تماشا لگا ہوا ہے جناب. تو دیکھیں سب سے پہلی چیز یہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کے اندر جب تک میرٹ نہیں آئے گا ان کی بھرتیوں کے اندر، جب تک چیزیں صحیح نہیں ہوگی. سیکنڈلی جب پوسٹنگز ہوتی ہیں ایس ایچ اوز کی، تو جب تک اس کے اندر پیسے کا لین دین بند نہیں ہوگا، شہر کراچی کے اندر اسٹریٹ کرائمز صوبے سندھ کے اندر نہیں ختم ہو آپ کا لاسٹ ورڈ کیا سر؟ سیاسی طور پر یہ ہو سکتا ہے ختم یا ہم امید چھوڑ دیں اس پر؟ جی دیکھیے بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے صوبہ سندھ پر، وہی پروونشل حکومت چلا رہی ہے جی، اور ان کو کراچی سے بہت ووٹ نہیں پڑتا. اور یہ جو لوکل گورنمنٹ ہوتی ہے تھرڈ ٹیئر، یہ ایک بہت اہم جمہوریت کا جزو ہے. صحیح. اور یہ بہت سے پرابلم لوکل لیول کے سالو کر سکتی ہے، جس میں لا اینڈ آرڈر کے اندر بھی ان کی کنٹریبیوشن ہو سکتی ہے. وائنڈ اپ کی طرف لیکن آپ کے سامنے ہے کہ نہ. زیل صاحب بہت شکریہ آپ کا کی بات کاٹنی پڑی ہے. وائنڈ اپ کی طرف بڑھنا ہے. احمد بلال صاحب، خرم زمان صاحب، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا، اور اسی نوٹ پہ وائنڈ اپ کرتے پروگرام کو، جو فگرز اس وقت کرائم کی بڑھ رہی ہیں، سیاسی بھرتیاں بینکس میں، اداروں میں آپ کو دکھائی ہیں کس طرح ہوئی ہیں، کمپلینز جو ایف آئی اے کے پاس گئی ہیں، آگے جو کارروائیاں ہوئی ہیں، آج سب آپ کو دکھایا، بے نقاب کیا. فیڈ بیک ای میل، فیس بک، ٹویٹر دیکھتے رہیے گا اب تک.